بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز سامعین کرام آج میں آپ کے سامنے نبوی نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں آقا کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی بھی بیماری کے لیے کتنی بڑی سی بڑی بیماری کیوں نہ ہو اور کتنی پرانی سی پرانی بیماری کیوں نہ ہو اس کے جڑ سے خاتمے کے لیے سورہ فاتحہ کو 7 مرتبہ پڑھیں اول آخر 3 بار درود پاک پڑھ کے انشاءاللہ وہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ خود بھی اس نسخے کو آزمائیں اور اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور اپنے دوست احباب کے اندر بھی اس کو لازمی شیئر کیجیے گا دکھی انسانیت کے دکھوں پر مرہم رکھنے کے لیے اور تمام انسانیت کی خدمت کے لیے۔ یہ آپ پر ایک بہت بڑا قرض ہے اور صدقہ جاریہ کے لیے اس کو آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ والسلام۔